ملک کی مختلف ریاستوں میں امتناع کے بعد اب حکومت تلنگانہ نے بھی کولڈرف سرپ پر امتناع عائد کر دیا ہے۔ کھانسی کی یہ دوا فارما سریسن کی تیار کردہ ہے۔ اس سے قبل مدھیہ پردیش، راجستھان اور کیرلا حکومتوں نے بھی اس سرپ پر امتناع عائد کر دیا تھا۔ مرکزی حکومت نے بھی اس کے استعمال کے تعلق سے ریاستوں کے لیے ایڈوائزری جاری کی تھی۔ حکومت تلنگانہ نے اب ریاست میں اس دوا کے استعمال پر پابندی عائد کر دی ہے، کیونکہ اس کے استعمال سے دوسری ریاستوں میں چند بچوں کی اموات ہوئی ہے۔ تلنگانہ میں ڈرگ کنٹرول انتظامیہ کو اس تعلق سے چوکس کر دیا گیا ہے اور کہا گیا ہے کہ ریاست بھر میں اس کے استعمال کو روکنے کے لیے اقدامات کیے جائیں۔ حکومت نے کہا کہ دوسری ریاستوں میں اس دوا کے استعمال سے اموات کی اطلاعات ملی ہے، اسی لیے تلنگانہ میں اس کے استعمال کو فوری روکنا چاہیے۔